अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की वीडियो इस लिहाज से बहुत अहम और बहुत ख़ास है कि ये आज के एक ज़िंदा मसले को जो है वो एड्रेस करने के लिए ये वीडियो जो है वो अपलोड की जा रही है। और वो ज़िंदा मसला क्या है? वो ज़िंदा मसला ये है कि आजकल सोशल मीडिया के ऊपर जितने अहबाब हैं उनमें बिलअमूम जो है वो रस्मुल ख़त के हवाले से वो अब उस रस्मुल ख़त का नाम भी कोई नहीं है कि मैं उसका नाम लेकर जो है यहाँ बयान कर सकूँ। यानी वो अंग्रेज़ी जो अल्फ़ाबेट्स हैं उनके ज़रिए उर्दू लिखते हैं। मिसाल के तौर पर जैसे कल लिखना हो तो CUL या KUL वगैरह इस तरह से। तो नाज़रीन, आज की इस वीडियो में इसी के आने वाले दिनों में जो नुकसानात हैं, बल्कि मौजूदा दिनों में भी जो नुकसानात हैं, मैं वो बयान करने के लिए हाज़िर हो रहा हूँ। तो नाज़रीन, बिला ताख़ीर वीडियो शुरू करता हूँ। असल में बात यह है कि उर्दू जो है इसमें अरबी, फ़ारसी और दीगर ज़बानों के जो है अल्फाज शामिल हैं और उनके अपने अपने मख़सूस जो हैं वो हिज्जे हैं, मख़सूस हरूफ हैं। अगर हम उनकी जो तायीन है उसको बाराए ताक रख कर महज आवाज़ों की जो एक मुशाबहत है उसको मद्देनज़र रखते हुए अपने तई ABCDE F से वो आवाज़ें जो हैं वो क्रिएट करते रहें, तो आने वाले दिनों में हम जो ज़ुबान है, ख़ास तौर पर उर्दू ज़ुबान है, बिल्कुल इससे एक तरह से नाबलद और नावाकिफ़ हो जाएंगे। चुनांचे इस मकसद के लिए मैं आपके सामने अल्फाज की एक फ़हरिस्त लेकर हाज़िर हो रहा हूँ, एक ऐसी फ़हरिस्त जिसमें मैंने कुछ हम आवाज़ अल्फाज जो हैं वो चुने हैं, और ये सिर्फ मुश्तहद खरवारे के तौर पर हैं, वरना ऐसे हज़ारों की तादाद में अल्फाज हैं कि देखिए कि वो दोनों आपस में मिलते जुलते हैं, उनकी आवाज़ मिलती जुलती है, लेकिन उनके मुआनी में कितना फ़र्क है। तो सबसे पहले आपके सामने सहर और सहर का पेड़ है। एक सहर वो है जो सीन से शुरू होता है और एक सहर वो है जो कि स्वाद से शुरू होता है। इसी तरह से पहले सहर के अंदर है जो है वो हलवे वाली है, दूसरे में है जो है वो यूँ समझे कि वो जो दूसरी होती है हाय हवस जिसको कहते हैं वो है। तो देखिए कि जो पहला सहर है इसका मतलब जादू होता है, और अगर हे के ऊपर ज़बर हो तो फिर सहर ये फ़ारसी का बन जाता है जिसका मतलब सुबह होता है। जबकि जो दूसरा स्वाद और हे के साथ है इसका मतलब जो है वो ससुराल होता है। वजारहू नसबा व सहरा कुरान करीम के अंदर है कि हमने इंसान के नस्बी रिश्ते भी बनाए और ससुराली रिश्ते भी बनाए। उसके बाद दूसरा पेयर आपके सामने बहर और बहर का है। तो आप देखेंगे कि पहला जो पेयर है वो है हलवे वाली के साथ है, दूसरा जो है वो हाय हवस के साथ है। तो जो बहर है हाय हलवे वाली के साथ इसका मतलब समुंदर है, और जो दूसरा बहर है हाय हवस के साथ इसका मतलब के लिए होता है। जैसे कहा जाए कि बहरे आशनाई आशनाई के लिए, बहरे दोस्त दोस्त के लिए, बहरे दुश्मन दुश्मन के लिए। इसी तरह से अगला पेयर जो है वो कमर काफ दो नुक्ते के साथ, और दूसरा जो इसके साथ है काफ कशिश के साथ। तो कमर अगर दो नुक्ते के साथ हो तो इसका मानी चांद होता है, जबकि जो काफ कशिश के साथ है इसका मतलब कमर है जो हमारे जिस्म का एक हिस्सा है। इसी तरह से अगला पेयर जो है वो नहर, और उसके साथ नहर। देखिए सिर्फ हा का फ़र्क है, पहला जो नहर है इसमें हा हलवे वाली है और दूसरे में हा जो है वो हवस है। तो नहर का मतलब होता है सीना, इस कुरान करीम के अंदर आता है फसल रब्बी का वनहर, वो इसी नहर से माखूज है। जबकि दूसरा नहर जो है वो हमारी जो नहरें होती हैं, यानी दरिया के मानी में या नहर के मानी में। इसी तरह से उसके बाद अगला पेड़ जो है वो आपको लिखा हुआ नज़र आ रहा होगा स्क्रीन के ऊपर। इस वक्त स्क्रीन पर ये तीसरा पेड़ जो है वो शो हो रहा है, स्वाद के साथ है, और इसके साथ जो दूसरा लफ्ज़ है वो से के साथ है। तो दोनों का तलफ़ुज़ इसी तरह से होता है स्वाब स्वाब, लेकिन देखिए कि मानी में कितना फ़र्क है। स्वाब का मतलब होता है दुरुस्त, ठीक, राइट, करेक्ट, जबकि जो से के साथ है इसका मानी होता है अजर, यानी अजर व सवाब। जैसे कहते हैं कि अगर आप ये काम करेंगे, ये नफल पढ़ेंगे तो आपको सवाब मिलेगा, और ये जो पहले वाला सवाब है सवाब के साथ, इसका मतलब दुरुस्त, ये गलत का यूँ समझें कि मुतज़ाद है। इसी तरह से अगला पेयर एक ऐन और स्वाद के साथ असर है, जबकि अगला जो है वो अलिफ और से के साथ असर है। इसमें स्वाद पर जज़म है और से के ऊपर जो है वो ज़बर है। ये इस तरह से हम आवाज़ तो हैं, हम यूँ समझें कि हिज्जा नहीं है। तो बहरहाल असर ज़माने को कहते हैं, जैसे कुरान करीम में है वल असर इन्नल इंसान लफ़ी खुसर, और असर जो है वो तासीर को कहते हैं। तो देखें कि अगर आप इसको अपनी उसमें ASR के ज़रिए लिखेंगे तो क्या पता चलेगा कि इससे मुराद असर है या असर है। सियाक सबाक से ही आप जो है मानी को मुतय्यन करने की कोशिश करेंगे, लेकिन ज़रूरी नहीं कि आप हर जगह जो है वो सियाक व सबाक के ज़रिए मानवी तयन कर सकें। उसके बाद अगला पेयर आपके सामने है राज और राज। पहला राज जो है वो जे के साथ है, यानी उसका आखिरी हर्फ जो है वो जे है, जबकि दूसरा राज जो है उसका आखिरी हर्फ जो है वो स्वाद है। तो देखें कि पहला राज राज सिर के मानी में है,
جیسے فارسی میں ہوتا ہے جس کی جمع اسرار ہوتی ہے، جبکہ یہ دوسرا راز جو ہے یہ راضی کے معنی میں ہے، یعنی اس میں فاعل ہے کہ راضی ہونے والا۔ اس کے بعد اگلا پیر آپ کے سامنے ہے، اسکرین کے اوپر تیسرا پیر ہے کہ قابل ایک دو نقطے کے ساتھ ہے اور دوسرا جو ہے قابل جو ہے وہ کاف کشش کے ساتھ ہے۔ تو اگر آپ اس کو انگریزی الفابیٹس کے ذریعے ظاہر کریں تو آپ کیا لکھیں گے؟ QABIL، تو پہلے کو بھی QABIL لکھیں گے اور جبکہ دوسرے کو بھی QABIL ہی لکھیں گے۔ تو بھئی کیا پتہ چلے گا کہ یہ پہلے والا قابل ہے یا کہ دوسرا قابل ہے؟ جبکہ پہلے والا جو قابل ہے اس کا مطلب ہے جو آپ کے سامنے ہے، نہیں اس کے معنی یہ بھی ہوتے ہیں کہ جس میں کوئی قابلیت ہو، یعنی سامنے آنے کے قابل ہو۔ مطلب یہی ہوتا ہے کہ سامنے آنے کے قابل ہے، وہ کہیں ظاہر ہونے کے قابل ہے، مقابلے کے قابل ہے، لیکن پھر اسی سے قابلیت جو ہے وہ مثبت معنی میں بھی مستعمل ہوتا ہے کہ فلاں شخص کے اندر جو ہے وہ بڑی لیاقت ہے، بڑی قابلیت ہے، بڑا لائق ہے، بڑا ذہین ہے، بڑا فطین ہے۔ جبکہ دوسرا اس کے ساتھ جو قابل ہے وہ افغانستان کا جو ہے وہ دارالحکومت ہے، جس کو ہر کوئی جانتا ہے۔ اس کے بعد اگلا پیر آپ کے سامنے ہے عامر اور عامر۔ تو دیکھیں کہ ان کو اگر آپ پڑھیں بھی تو کوئی خاص فرق محسوس نہیں ہوتا، عامر پہلے کو بھی ہم عامر ہی کہتے ہیں، الا یہ کہ آپ اس کو حلق سے نکالیں، اور دوسرے کو جو ہے وہ عامر، وہ بھی عامر ہے حمزہ کے ساتھ۔ تو اگر آپ ان دونوں الفاظ کو اپنے انگریزی جو الفابیٹس ہوتے ہیں ان کے ذریعے لکھنا چاہیں تو کیا لکھیں گے؟ AAMIR، تو پہلے کو بھی AAMIR لکھیں گے اور دوسرے کو بھی AAMIR لکھیں گے، لیکن کیا پتہ چلے گا کہ یہ کون سا عامر ہے، پہلا عامر ہے کہ دوسرا عامر ہے؟ جبکہ ان دونوں کے معنی میں جو ہے وہ زمین آسمان کا فرق ہے۔ جو عین کے ساتھ ہے اس کا مطلب ہوتا ہے آباد کرنے والا یا عمارت سے ہے، ٹھیک، اور جبکہ دوسرا جو عامر ہے اس کا مطلب ہے کسی کو حکم دینے والا۔ بلکہ یہیں سے آپ ایک اور لفظ بھی یا ایک اور پیر بھی آپ دیکھ لیں، یعنی عمارت اور عمارت۔ تو عمارت اگر عین کے نیچے اگرچہ زیر ہوتی ہے لیکن اس کا مطلب بلڈنگ ہے، اور عمارت جو ہے جو الف کے ساتھ ہے، یا اگر عربی کا اعتبار کریں تو اس کو حمزہ کہیں گے، تو اس کا مطلب جو ہوتی ہے وہ حکومت اور طاقت اور اقتدار ہوتا ہے۔ اسی طرح سے آپ کے سامنے ایک اور پیر شو ہو رہا ہے، احسان اور احسان۔ یہ دوسرا پیر ہے اس وقت اسکرین کے اوپر سے نیچے کی طرف۔ تو احسان جو ہے پہلا احسان سین کے ساتھ ہے اور دوسرا احسان جو ہے وہ صاد کے ساتھ ہے۔ تو دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ احسان کرنا، کسی پر احسان کرنا، کسی کے ساتھ بھلائی کرنا یا کسی معاملہ میں خوش اسلوبی کو مد نظر رکھنا، جبکہ جو دوسرا احسان ہے صاد کے ساتھ، اس کا مطلب جو ہے وہ نکاح کا ہونا، یعنی احسان کسی کی شادی کر دینا، اسی سے جو ہے وہ محسن جس کی شادی ہو چکی ہو اور محسنہ جو کہ شادی شدہ ہو، جیسے قرآن کریم کے اندر آتا ہے کہ محسنین غیر مصافحین۔ اسی طرح سے ایک اور پیر عرض اور عرض آپ کے سامنے ہے۔ عرض جو ہے پہلا الف کے ساتھ ہے اور دوسرا عرض جو ہے وہ عین کے ساتھ ہے۔ تو دیکھیں کہ عرض جو ہے وہ زمین کو کہتے ہیں، اور عرض جو کہ عین کے ساتھ ہے اس کا مطلب ہے کسی کے سامنے کچھ پیش کرنا، عرض کرنا یعنی پیش کرنا۔ جب ہم کہتے ہیں نا کہ میں آپ کے سامنے کچھ عرض کرنا چاہتا ہوں، تو مطلب یہی ہوتا ہے کہ میں آپ کے سامنے کچھ الفاظ جو ہے وہ پیش کرنا چاہتا ہوں، لیکن پھر یہ التجا اور التماس کے معنی میں بھی مستعمل ہونے لگا ہے۔ اسی طرح سے ایک اور پیر آپ کے سامنے ہے اصل اور اصل۔ تو جو پہلا اصل جو ہے وہ عین کے ساتھ ہے اور سین کے ساتھ ہے، اور اس کا معنی ہے شہد۔ یہ جو شہد کی مکھیاں بناتی ہیں اس کو اصل کہتے ہیں، یاد رکھیے گا۔ جبکہ یعنی عربی میں، جبکہ عربی ہی میں دوسرا جو ہے اصل جو آپ کے سامنے الف اور صاد کے ساتھ ہے، تو اس کا مطلب کسی چیز کی جڑ ہوتی ہے بنیادی طور پر، یعنی یہ فرع جس کو ہم شاخ کہتے ہیں عربی میں، اس کا متضاد ہے اصل، جڑ۔ تو جب ہم کہتے ہیں کہ کوئی اصول بیان کریں یا اس بات کی اصل یہ ہے، تو اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ اس کی جڑ یہ ہے۔ تو دیکھیں کہ کتنا زمین آسمان کا فرق ہے۔ تو اگر ہم ABCDE میں اس کو ظاہر کریں تو ہمیں کیا پتہ چلے گا کہ یہ شہد والا اصل ہے یا کہ الف اور صاد اور لام کے ساتھ جو ہے اصول کے معنی میں ہے۔ اسی طرح سے یہ عقل اور دوسرا عقل۔ تو عقل جو ہے وہ عین کے ساتھ ہے اور عقل جو ہے وہ الف کے ساتھ ہے۔ تو دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ عقل جو ہے وہ عقل کو کہتے ہیں جو ہمارے دماغ میں ہوتی ہے، جس سے ہم سوچ بچار کا کام لیتے ہیں، جبکہ عقل جو ہے یہ کسی بھی چیز کا جو ہے کم ترین حصہ، یعنی جو کم عدد ہو، یہ اکثر کا یوں سمجھے کہ متضاد ہے، اکثر جو اکثر ہو جو زیادت میں ہو، اور عقل جو اقلیت میں ہو۔ اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ یہ عقل ہوتا ہے، عقل اس کو پڑھنا ہے، اسے عقل جو ہے وہ نہیں پڑھنا۔ بلکہ یہیں سے یہ بھی سمجھ لیجیے گا کہ یہ جو ہوتا ہے نا اکثریت کے مقابلے میں اقلیت، یہ غلط تلفظ ہے، اصل میں اقلیت ہے۔
جی ہاں، اس میں ہم اکثر و بیشتر بولتے ہیں کہ آج کل اقلیتوں پر ظلم ہو رہا ہے، یا وہ مسلمان جو ہیں وہ ہندوستان میں اقلیت میں ہیں، یا اس طرح سے مختلف پیرائے میں اس کو بیان کیا جاتا ہے، تو یہ لفظ اقلیت ہوتا ہے۔ تو ناظرین، یہ میں نے چند پیرز آپ کے سامنے جو ہے نمونے کے طور پر پیش کیے ہیں، ورنہ جیسے میں نے عرض کیا کہ اس قسم کے ہزاروں الفاظ ہیں، لہٰذا ہمیشہ اردو کی بورڈ جو ہے وہ ہمیشہ ڈاؤن لوڈ کر کے رکھیں، اور آپ نے جو لکھنا ہے اس کو اردو رسم الخط میں ہی لکھیں، یعنی جو اردو لکھنی ہے اس کو اردو رسم الخط میں ہی لکھیں، ورنہ آنے والی نسلیں الفاظ کے درست ہجوں اور ان کے درست معنی سے ناآشنا ہو جائیں گی۔ اسی کے ساتھ نیز دعاؤں کی درخواست کے ہمراہ اب آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔